السلام علیکم. آج ہم بنانے جا رہے ہیں تخ ملنگے والا دودھ سوڈا. اس کے لیے میرے پاس یہ بادام ہے, یہ تخ ملنگا ہے اور یہ روح افزا کلر ہے. یہ دودھ ہے, یہ دو گلاس میرے پاس دودھ ہے. بنائی دینی ہے, یہ تین گلاس میرے پاس دودھ ہے اور اس کے اندر میں ڈالوں گی ایک گلاس یہ سیون اپ بوتل. یہ تخ ملنگا ہے میرے پاس, وہ میں نے ڈال دی اس کے اندر. یہ مکس کرنا بھی اچھی طرح. یہ روح افزا کلر, یہ اس میں میں نے آئس نہیں ڈالی کیونکہ میرا دودھ اور بوتل دونوں ٹھنڈے تھے, نہ میں نے اس میں چینی ایڈ کی ہے. یہ میرے پاس ہے بادام, اب یہ ہمارا تخ ملنگے اور بادام والا دودھ سوڈا ہے تیار. اب میں یہ بچوں کو دوں گی. واصف چیک کرو, لائک ضرور کرنا, شیئر کرنا اور دیکھ.